इसी तरह नए नए वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें ताकि है कि जब पहली शब आती है तो अर्श के नीचे से हवा चलती, जन्नत के सारे दरवाजे खोल दिए जाते हैं, जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और अल्लाह अपने बंदों को रहमत वाली निगाह से, प्यार की निगाह से देखता है। जिस पर नजर पड़ जाती है उसकी मगफिरत कर दी जाती है। और मशहूर है, आपने बार बार सुना है कि फर्ज का, नफल का सवाब फर्ज के बराबर, फर्ज का सवाब 70 फराइज के बराबर। इसमें कुछ काम करने के है, थोड़ा सा उसको मैं पहली शब तो अर्ज कर देता हूँ। कुछ चीज़ों को अपना मामूल बनाइएगा, उसकी बरकत आपको साल भर नहीं बल्कि इंशाल्लाह जिंदगी भर मिलेगी। नंबर 1, सहरी रोज खाइए। कुछ लोग बड़ी बहादुरी दिखाते हैं कि हम तो हजरत बगैर सहरी का रोजा रखते हैं। बगैर सहरी का रोजा रखना ये फजीलत की बात नहीं, फजीलत की बात है आप सहरी खाइए। अब सहरी खाने का मतलब ये नहीं है कि आप कीमा भी खाइए, फिर केले भी खाइए, फिर नान भी खाइए और फिर उसके बाद तुर्री भी पीजिए और असर तक डिकाने लेते रहिए, ऐसा नहीं। बेहतरीन सहरी है खजूर और दूध, बल्कि ये बाज मकामात पर सुन्नत भी है कि अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम ने अक्सर सहर के अंदर दूध और खजूर को पसंद फरमाया। एक तो क्योंकि सहरी का सवाब यह है कि हजारों फरिश्ते सहरी खाने वालों के लिए मगफिरत की दुआ करते हैं। और सहरी में जल्दी उठिए। मैंने अभी मगरिब में एक मस्जिद का इफ्तिताह था, उसमें भी लोगों से यही गुजारिश की, लेकिन चूंकि यहाँ लोग बड़ी तादाद में और फिर दुनिया भर में लोग सुनते हैं यहाँ का दर्स इंटरनेट के जरिए से, तो चाहते हैं कि दुनिया भर तक अल्लाह जहां तक चाहे पैगाम पहुंच जाए। थोड़ा जल्दी उठिए, तरबियत का महीना ये, और इसमें कोशिश कीजिए कि कम से कम 2 रकअत तहज्जुद की नमाज पढ़िए। और तहज्जुद घर में पढ़ना अफजल, अगर घर में गुंजाइश हो घर में, नफिल नमाज अफजल है घर में पढ़ना, उससे आपके बच्चों को तरगीब होगी। और घर के लोगों को भी ये जहन बनाइए कि वो सहरी में उठे तो पहले तहज्जुद पढ़े, इसलिए कि अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम ने फरमाया जो तहज्जुद पढ़ेगा वो बेहिसाब जन्नत में जाए, इंशाअल्लाह उसका हिसाब नहीं होगा। बहुत बड़ी सआदत है। तो हम नहीं साल भर पढ़ पाते हैं औलिया अल्लाह की तरह, तो कम से कम महीना भर तो पढ़ लें। और 2 रकअत के लिए कितना 2 मिनट लगता है, 2 से 3 मिनट लगता है। फिर उसके बाद कुछ गिड़गिड़ा लीजिए, दुआ कर लीजिए, क्योंकि वो वक्त खुसूसी दुआओं की कबूलियत का वक्त, जो मांगते हैं मिलता है। यूं तो रमज़ान शरीफ के अलावा भी वो रात का आखिरी पहर दुआओं की कबूलियत का वक्त है, लेकिन जब रमज़ान शरीफ आता है तो फिर उसमें और खुसूसियत आ जाती है। एक ये चीज़। दूसरी ये चीज़, कोशिश कीजिए कि रमज़ान शरीफ में कम सोने की कोशिश। हम लोगों के लिए सीज़न रहता है सोने का। अगर फज्र में आप सोते हैं तो आप ज़ोहर में उठ जाइए, लोग असर तक सोते रहते हैं। इसलिए कि रोज़े का मकसद है भूख और प्यास का एहसास। अब आपको भूख ही नहीं, आप सहरी करके पेट भर के सो रहे हैं और फिर उसके बाद इफ्तार से पहले उठे, फिर इधर बैठे उधर बैठे, इसके उससे पूछे, कुछ गेम खेल लिया, कुछ व्हाट्सएप चेक कर लिया, कुछ फेसबुक देख लिया, हो गई मगरिब। आप बताएं ये क्या रोज़ा। अभी मैंने मगरिब में लोगों से यही कहा कि जो रोज़ा आपको मस्जिद तक न ला सकेगा वो रोज़ा आपको जन्नत में क्या ले जाएगा। वो थोड़ा सा रोज़ा अब तक आपने अपनी मर्जी से रखा है, ज़रा अल्लाह रसूल की मर्जी वाला रोज़ा भी एक मरतबा रख के देख लें, तो उसकी बरकत आप जिंदगी भर महसूस करें। और आपसे यह भी गुजारिश है कि सब लोग इस तसव्वुर से इस रमज़ान शरीफ को गुजारें कि शायद ये हमारी जिंदगी का आखिरी माह रमज़ान है। अल्लाह आप सबको हमको बार बार नसीब करे, लेकिन इस तसव्वुर में जाता क्या है। वैसे भी बुजुर्गान दिन कहते हैं कि हम जो नमाज पढ़ते थे समझते थे कि हमारी जिंदगी की आखिरी नमाज, तो जिस नमाज को आप आखिरी नमाज समझकर पढ़ेंगे तो उसकी लज्जत ही कुछ और रहे।
تو اس لیے ماہ رمضان شریف اس تصور سے گزارے کہ شاید یہ میری زندگی کا آخری ماہ رمضان، ایک ایک لمحے کی قدر کیجیے۔ تو اس میں صحابہ کرام تو بستر باندھ کے رکھ دیتے تھے، صحابہ بستر باندھتے تھے کہ سونا نہیں ہے، بس اتنا ہی سونا ہے جتنا صحت کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے، باقی جگتے رہنا۔ اور ویسے بھی جاگنا زندگی ہے اور سونا موت ہے۔ اس قوم نے جب سے سونا شروع کر دیا ہے، یہ قوم ماری ہی جا رہی ہے۔ جب تک یہ قوم جگتی رہتی تھی اس وقت تک اللہ تعالیٰ نے اس قوم کو بہت عروج عطا کیا، کوئی مارتا نہیں تھا۔ سو رہے ہیں اور سونا موت سے قریب ہے۔ پھر اس کے بعد 4 چیزیں اللہ کے رسول علیہ السلام نے بتائی ہے، اس پر غور فرماؤ۔ یہ حضور علیہ السلام کا بتایا ہوا یہ رمضان شریف کے 4 اعمال ہیں۔ نمبر 1، اور سب کے لیے آسان ہے، کسان ہو، لوم مزدور ہو، سائزنگ مزدور ہو، امیر ہو، غریب ہو، عالم ہو، غیرہ، سب کے لیے۔ آقا علیہ السلام فرماتے ہیں رمضان شریف میں 4 چیزیں کثرت سے کرو۔ نمبر 1، پہلا کلمہ طیبہ کثرت سے پڑھو، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ کیسے پڑھیں گے؟ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ پہلا کلمہ کثرت سے، سب کو یاد ہے، کثرت سے پڑھیں، اس سے بہتر کوئی ذکر نہیں۔ نمبر 2، استغفار کی کثرت کریں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ جو استغفار یاد ہو، بہت لمبا چوڑا نہ یاد ہو تو استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ کرتے رہو۔ یہ 2 عمل ہو گئے۔ پھر 2 عمل دعا سے تعلق رکھتے ہیں، فرمایا جنت کا سوال کرو۔ رمضان شریف میں کثرت سے جنت مانگو۔ اس میں تھوڑا عشق کی بات اور ایڈ کر لیں، جنت تو سب کی ضرورت ہے لیکن ساتھ میں عشق کی بات اور ایڈ کر لیں۔ جب اتنی بڑی بارگاہ سے مانگ رہے تو پھر کچھ بڑا مانگیں، حالانکہ جنت بھی بڑی چیز ہے، لیکن جنت ہی نہ مانگیں بلکہ جنت میں حضور علیہ السلام کا ساتھ مانگیں، ان کے ساتھ جنت چاہیے، ان کے پڑوس میں، اور ملے گی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب پوچھا تھا وہ بڑھیا سے کہ یوسف علیہ السلام کا مزار کہاں ہے، تو بڑھیا نے کہا میں جانتی ہوں لیکن شرط ہے کہ آپ کے ساتھ جنت چاہیے۔ تو آپ نے فرمایا کہ تو جنت مانگ لی اتنا کافی ہے، میرے ساتھ جنت، نبی تو نبی ہے۔ تو جبریل تشریف ہے، کہا دے مانگتی ہے تو دے دیجیے، کیا جاتا ہے، اس کے کرم میں کمی کہاں ہے، وہ مانگتے تو دے دیں۔ تو جب بڑھیا مزار یوسف بتا کر حضرت موسیٰ کے ساتھ جنت میں جا سکتی ہے، تو اگر آپ ماہ رمضان شریف کی قدر کر کے رسول اللہ کے ساتھ چلے جائیں تو پھر کوئی بعید نہیں۔ تو حضور کے پڑوس میں مانگے، بڑی بارگاہ ہے تو بڑی بات ہو۔ اور یوں بھی میں آپ سے گزارش کرتا ہوں، شاید میں نے پہلے بھی کہا تھا، اللہ کے یہاں ہمیشہ بڑی مانگنا چاہیے، اس لیے کہ بارگاہ بڑی ہے، ہمیشہ وہاں سے بڑا مانگا کرو، بڑی چیز مانگا کرو، اور دینے والا یقین سے مانگا کرو، اس پہ یقین ہے تو پہلی چیز کلمہ طیبہ، دوسری چیز استغفار، تیسری چیز جنت کا سوال، اور وہ بھی رسول اللہ کے ساتھ ان کے پڑوس میں صلی اللہ علیہ وسلم، اور چوتھی چیز جہنم سے پناہ مانگو۔ اس کا وہ دعا سن لیں، اللہم اجرنا من النار، کیا پڑھے؟ اللہم اجرنا من النار، تم پڑھتے رہیے، اس کا مطلب ہوتا ہے اللہ میں جہنم کی آگ سے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ اور ایک حدیث پاک میں ہے کہ جو مغرب کی نماز کے بعد کسی سے بات کیے بغیر 7 مرتبہ کہہ لے اللہم اجرنا من النار، انشاءاللہ وہ جہنم میں نہیں جائے گا مغرب کی نماز کی۔ اور رمضان شریف میں کثرت 4 اعمال ہے، درود شریف، استغفار، اور جنت کا سوال، اور جہنم سے اللہ کی پناہ، اور پھر کثرت سے تو درود شریف پڑھتے ہی رہی۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ تراویح بھی روز پڑھیے، 2 دن 3 دن پڑھ کے لوگ کم ہونے لگتے ہیں اور حضرت پیر درد کر رہے ہیں۔ جو قوم اب اللہ کے نام پر 1 مہینے میں روزانہ 1 گھنٹہ نہ کھڑی رہ سکے، حالانکہ مسجد کے باہر بھنکس کرتے ہوئے 1.5 گھنٹہ کھڑے رہیں، مسجد کے اندر نہیں کھڑے رہ سکے، اور کہتے ہیں شیطان بہکاتا ہے، تو شیطان بھی تو اندر ہو گیا، اب کون بہکا رہا ہے؟ تو کیا انسان خود شیطان نہیں بن گیا؟ اللہ کی پناہ، اللہ رحم و کرم فرمائے۔ ایک بات پھر اس سلسلے میں اور سن لے تو درس شروع کروں۔ افطار کے وقت تو دعا کا خاص اہتمام کریں کہ اس وقت جو دعا کی جاتی ہے اس پہ فرشتے آمین کہتے ہیں۔ اپنے گھر کے بال بچوں کو لے کر کے بیٹھیے، خود دعا کیجیے، اور جن کے گھر میں کیبل ہے تو پھر وہاں اسپیکر لگے ہوئے تو وہاں تو دعا ہوتی ہے، تو اسی میں آپ شامل ہو جائیے۔ جہاں نہیں ہے تو وہاں کم سے کم آپ خود دعا کا اہتمام کریں، جس لہجے میں چاہے کریں، جس انداز میں چاہے کریں، لیکن دعا کا اہتمام کریں۔ اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے۔